जब तक मेरी रगों में ये खून गर्दिश कर रहा है, अभी तक उस माँ ने उस लाल को पैदा नहीं किया जो मेरे सामने बैठ के मज़हब शिया को गलत साबित करके चला जाए। क्या समझा रहे? अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। आज हम आपको कारी हुसैन सखावत साहब की वीडियोस दिखाने वाले हैं, जो पहले देवबंदी थे, अहले हदीस थे और अहले सुन्नत के मज़हब में रहते थे। जब उन्होंने तहकीकात की, रिसर्च की, तो फिर आज वो शिया हो चुके हैं। हम जब आपको उनकी वीडियोस दिखाएंगे तो उनकी बड़ी बड़ी लंबी दाढ़ी बता देगी कि हाँ, ये अहले हदीस से, देवबंदी से ये अहले तशी हुए हैं। और आज जो वीडियोस में ये बता रहे हैं कि जन्नत में कौन जाएगा, 73 फ़िरके हैं। तो फिर आप देखेंगे तो फिर आपको पता चल जाएगा कि ये शिया क्यों हुए हैं, ये शिया क्यों हुए हैं। बड़ी ज़बरदस्त वीडियो है, इंटरेस्टिंग वीडियो है। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं। बड़े गौर से सोच समझ के ये वीडियोस देखिएगा और इसको शेयर भी करना है। अगर आपको वीडियो समझ आ गई तो वीडियो का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाह। सिर्फ दो चीज़ें कि कुरान जैसी किताब कोई नहीं और अली जैसा इमाम कोई नहीं है। कुरान जैसी किताब कोई नहीं, अली जैसा इमाम कोई नहीं। ऊंची तरह बोल, हाँ, अली जैसा इमाम कोई नहीं। फिर बोलो अली जैसा इमाम कोई नहीं। इमाम को नहीं। जो बंदा अली को अपना इमाम नहीं ना मानता, जी, वो जन्नत तो दरकिनार, जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ। ये मैं नहीं कह रहा, मुझे मेरा सिर पाड़ दियो हैं। आपने बिल्कुल घबराना नहीं, डरना भी नहीं। ये मेरी केस रिकॉर्ड हो रही है, सामने हो रही है। इसने मेरा बिल्कुल लिहाज नहीं करना, हर हरकत मेरी नोट कर रही है। किसी और बंदे का मैं जिम्मेदार नहीं। मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूँ, ले जाओ इस केसर को बाजार में लगा के सुना लो। बाजार में ना माने नमाजियों में बिठा लो, नमाजियों में ना माने हुजरे में ले जाओ, अगर हुजरे में भी ना माने तो फिर हलवे पे बुला के सुनाओ। क्या बात, क्या क्या, क्योंकि हलवा मौलवी की कमजोरी है। ऐसा ही। मौलवी के सामने मैं भी मौलवी था, बड़ा हलवा खाता था, बड़ा ही हलवा खाया, लेकिन आप बिल्कुल हलवा नहीं खाता, आप सिर्फ हाजिरी खाता हूँ। समझाइए, हाजिरी और हलवे में फ़र्क है। हाजिरी खा के बंदे को अकल आती है, हलवा खा के बंदा पागल हो जाता है। हम समझा रही हैं क्या होता है बंदा? फिर बोलो हजरा, बंदा तुम्हें पता ही नहीं है कि हलवे में कितनी पावर है। जब मौलवियों के सामने हलवा आता है, इधर हलवा आता है, उधर फिर मौलवी में जलवा आता है। जब जलवा आता है फिर आउट ऑफ सेंस होता है। फिर सामने हलवा होता है, हलवे की खुशी में फिर हलवे को हलवा भी नहीं कहता, फिर हलवा देखना फिर कहता हवला। फिर इनको हलवे पे बुला के सुनाओ, लिख लो, जब तक मेरी रगों में ये खून गर्दिश कर रहा है, अभी तक उस माँ ने उस लाल को पैदा नहीं किया जो मेरे सामने बैठ के मज़हब शिया को गलत साबित करके चला जाए। क्या समझा रहे? मैं कह रहा हूँ, जो बंदा अली को अपना इमाम नहीं मानता, जन्नत तो दरकिनार, जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। मेरा चैलेंज है पूरी दुनिया के मौलवियों को, चाहे वो टोका हो या कोई जलाली हो या कोई दुनियापुर का डंगर हो, चैलेंज मेरा पूरी दुनिया के मौलवियों को। जिस बंदे का अली इमाम नहीं, वो बंदा जन्नत तो दरकिनार, जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। ये पता कितनी किताबों में लिखा है? 114 किताबों में। बोल रहा हूँ 100, भाई ऊंची बोलो 100, फिर बोलो 100, फिर बोलो हजरा 114। ये मैं नहीं कह रहा, अल्लाह का नबी कह रहा है। गुस्सा करना है तो नबी पे करना, मुझ पे नहीं करना। तेरी 114 किताबों में लिखा है, साबित मैंने करनी है, तुम बोलो तो सही, दिखानी है तो मैंने। हूँ समझ नहीं आ रही कितनी किताबें हैं? 100। तुम्हारी 114 किताबों के अंदर लिखा है कि नबी पाक ने फरमाया मेरी उम्मत के 73 फ़िरके होंगे, 72 जहन्नमी, एक फ़िरका जन्नती। फरमाया कुल्लुहुम फिन्नार इल्ला मिल्लतम वाहिदा, सारे के सारे जहन्नमी, एक फ़िरका जन्नती। इस बात की बयान दिला 73 फ़िरके फिर एक जैसे नहीं। अगर होते ना एक जैसे, या सारे ही जन्नत में होते या सारे जहन्नम में होते। 72 जा रहे हैं ना जहन्नम में, हूँ समझ आ गई ना। जो 72 जो एक जैसे जहन्नम में जा रहे हैं, इन 72 का सब कुछ एक है। 72 का सब कुछ 72 का कलमा शरीफ भी एक है, 72 की अज़ान शरीफ भी एक है, 72 का नवाज शरीफ भी एक है। उन बात की समझ आ रही है? वो 73वां फ़िरका जो जा रहा है जन्नत में, अगर कलबा होता ही नहीं जाता, होता इनके साथ जहन्नम में, होती अज़ान नहीं जाती, होता इनके साथ जहन्नम में, होता इमाम इन जैसा, होता इनके साथ जहन्नम में। अब वो जा रहा है ना जन्नत में। इस बात की बयान दलील है कि जन्नती फ़िरके का कलमा भी और है, जन्नती फ़िरके की अज़ान भी और है, जन्नती फ़िरके का इमाम भी, जरा ऊँची बोल, जरा इमाम भी। अब कोई बंदा 72 में नहीं जाएगा, हर बंदा कहेगा 72वां फ़िरका मेरा है।
میں ہی جنتی ہوں. شیعہ کے نا ہم جنتی ہیں. مولوی کہتا لا حول ولا قوت الا باللہ, شیعہ اور جنت, یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. اب شیعہ کہیں گے ہم جنتی ہیں, ہمارے بھائی کہیں گے ہم جنتی ہیں, مسئلہ حل ہوگا. کیسے حل ہوگا؟ جیسے اللہ قرآن میں فرماتا ہے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, جب تمہارے درمیان کوئی تنازع ہو جائے اپنے فیصلے کو لے کے اللہ اس کے رسول کے پاس. چل ہاں دونوں شیعہ سنی بھائی مل کر اللہ کے نبی کے گھر چلتے ہیں. چل صحیح ایک باری میرے نال چل, اللہ کے نبی کے گھر چلتے ہیں, جا کے دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں, دروازہ کھلتا ہے تو اللہ کے نبی سے پوچھ لیتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا فرمان ہے میری امت کے 73 فرقے ہوں گے, 72 جہنمی, ایک فرقہ جنتی. یا رسول اللہ اس جنتی فرقے کا نام کیا ہے اور اس کا امام کون ہے؟ جیسے میں اپنی قوم کا خادم, اپنی قوم کا نوکر, اپنے بھائیوں کی 114 کتابوں سے حدیث رسول دکھاؤں گا. کوئی کلال پوری دنیا میں مجھے اپنی کسی پھٹی ہوئی کتاب سے اپنا نام بھی نبی کی زبان سے ثابت کرے, اپنے اور اپنے ایمان کے جنتی ہونے کا سرٹیفکیٹ بھی نبی کی زبان سے ثابت کرے. نہیں تو جس کو مناظرے کا شوق ہے بالکل میرا لحاظ نہیں کرنا, کاغذ اور قلم نکال کر کتابوں کے نام بھی لکھ لے, ان کے مصنفوں کے نام بھی لکھ لے, ان کے مذہبوں کے نام بھی لکھ لے. سمجھ آ رہی ہے؟ تو میرے بھائیوں کی پہلی کتاب ہے تفسیر ابن جریر, محمد بن جریر طبری, 310 ہجری میں پیدا ہونے والا, اہل سنت لکھتا ہے. دوسری کتاب ہے تفسیر در منصور, 9ویں اور 10ویں صدی کے مجدد محدث محسر مورخ, 560 کتابوں کے مصنف علامہ جلال الدین سیوطی, اہل سنت لکھتا ہے. تیسری کتاب ہے تفسیر فتح القدیر, ملا شوکانی, اہل حدیث لکھتا ہے. چوتھی کتاب ہے تفسیر فتح البیان, نواب صدیق الحسن بپالی, اہل حدیث لکھتا ہے. پانچویں کتاب ہے کنز العمال, حسام الدین ملا علی متقی, اہل سنت لکھتا ہے. چھٹی کتاب ہے ریاض النظرہ فی المناقب اشرا مبشرہ, محب الدین طبری, اہل سنت لکھتا ہے. ساتویں کتاب ہے سواق محرقہ, مفتی مکہ شہاب الدین ابن حجر مکی, مکے کا مفتی, اہل سنت لکھتا ہے. آٹھویں کتاب ہے ارجح المطالب, ملا عبید اللہ مرسری, اہل سنت لکھتا ہے. نویں کتاب ہے کوكب دری, مفتی صالح کشفی, اہل سنت لکھتا ہے. 10ویں کتاب ہے جنابی المودت, قاضی سلیمان قندوزی, مفتی قسطنطنیہ, اہل سنت لکھتا ہے. 11ویں کتاب ہے حلیۃ الاولیاء, ملا ابو الاصفہانی, اہل سنت لکھتا ہے. 12ویں کتاب ہے تذکرۃ خواص الامہ, مصنف سیبط ابن جوزی, اہل سنت لکھتا ہے. 13ویں کتاب ہے فرائض الصمدین, علامہ حموانی, اہل سنت لکھتا ہے. 14ویں کتاب ہے عجابہ للمناقب کرابہ, ڈاکٹر طاہر القادری, اہل سنت لکھتا ہے. اگر تمہاری 114 کتابوں میں حدیث رسول نہ ہو, مجھے دنیا کی جس عدالت میں دل چاہے بلاؤ, بلا کے سرے ہم پھانسی پر لٹکاؤ. لکھو رامیوں کے نام, ان جابر بن عبداللہ, ان ابن عباس, ان ابی سعید خدری, ان ام سلمہ, ان ابی ذر غفاری, ان مقداد بن اسود, ان عمار بن یاسر رضی اللہ عنہم, نحن كنا عند النبی فاقبل علی فقال النبی والذی نفسی بیدہ ان هذا وشیتہ هم الفائزون یوم القیامہ یا علی انت وشیتک فی الجنہ یا علی انت وشیتک راضیین مرضیین. حضرت جابر بن عبداللہ و ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما دونوں صحابی رسول راوی ہیں. ہم اللہ کے نبی کے ارد گرد ایک دن اس طرح بیٹھے تھے جیسے شمع کے گرد پروانے ہوتے ہیں, جیسے چاند کے گرد ستارے ہوتے ہیں. فاقبال علی, حیدر کرار آئے, میرے مولا کا آنا تھا. اللہ کے نبی نے اپنے کام کو چھوڑ کے کھڑے ہوئے, جناب علی کو اپنے سینے سے لگایا. لگانے کے بعد وہ ایک قسم اٹھا کے فرمایا کہ والذی نفس بیدہ, مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں محمد کی جان ہے. جن لوگوں نے قیامت کے دن کامیاب ہونا ہے, جن لوگوں نے قیامت کے دن وہ جنت میں جانا ہے, مطلب ان کا شیعہ ہوگا, امام ان کا حیدر کرار. نبی نے فرمایا جو لگ جنت میں جائیں گے 73 فرقوں میں 73 فرقوں میں جو مذہب ان کا شیعہ ہوگا, الگ فرقہ ہے, امام ان کا حیدر بولا حیدر مولا علی علیہ السلام کرار ہوگا. میں پڑھی ہوئی مجلس کا اب تک نہیں, سیال کوٹ واپس جانے تک نہیں, انہوں نے جب تک اللہ کے علم میں میری زندگی ہے پڑھی ہوئی مجلس کا ذمہ دار ہوں. وہ کہہ رہا ہے کہ جب تک میری زندگی ہے پڑھی ہوئی مجلس کا وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ذمہ دار ہیں. اور انہوں نے کتابوں کے حوالے بھی دکھائے اور انہوں نے راویوں کے نام بھی بتائے کہ بھائی یہ کتابیں ہیں, یہ راویوں کا نام ہے. اور انہوں نے چیلنج کیا ہے کہ دنیا کے جتنے بھی مولوی ہیں سب مولویوں کو چیلنج ہے. اور یہ بہت اچھا انداز ہے مجلس کا کہ مجلس میں جب بھی بات کی جائے تو کتاب بتا کر جو ہے وہ بات کی جائے. جیسے اللہ یاری صاحب نے تو آ کر ٹرینڈ ہی بدل دیا یہ دین کی باتیں کرنے کا. مولویوں کو بھی ریسرچ کر کے بولنا پڑ رہا ہے, کتابوں کے حوالے بتانے پڑ رہے ہیں. تو ویسے تو یہ اچھی بات ہے, پہلے بھی جتنے بھی شیعہ مولوی تھے وہ کتابوں کا حوالہ دیا کرتے تھے. اچھا تو ابھی بات کرتے ہیں کہ 73 فرقوں میں سے جو ڈیفرنٹ سب سے الگ فرقہ ہے وہ علی کے شیعوں کا فرقہ ہے. اور جنت میں وہی جائیں گے جو علی کے شیعہ ہوں گے, امام ان کا علی
ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہوں گے. تو کیونکہ حضرت امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو بیٹے ہیں امام حسن اور حسین وہ جنت میں جوانوں کے سردار ہیں، اور مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو وائف ہے وہ دی لیڈی آف ہیون ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ جو مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی وائف ہے وہ جنت میں عورتوں کی سردار ہو، تو پھر کیسے علی کے شیعہ دوزخ میں جا سکتے ہیں؟ تو یہ تو حدیثیں واضح ہیں کہ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے حسن اور حسین جنت کے سردار ہیں، اور ان کی وائف عورتوں میں سردار ہیں عورتوں کی، اور خود مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام ساقی کوثر ہیں. پھر جنت کے جو مین گیٹ ہے، جنت کا دروازہ ہے، وہاں پر مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لکھا ہے. تو یہ ویڈیوز میں ہم نے آپ کو دکھا کہ کیسے دیوبندی جو ہے وہ سنی سے شیعہ ہوئے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کو اپنی آخرت پیاری ہے، کہ زندگی ایک بار ملنی ہے. انہوں نے ریسرچ کی اور جو ہے نا سوچ سمجھ کے انہوں نے مذہب شیعہ قبول کیا. پھر آج وہ مجلس سے بھی پڑھ رہے ہیں اور لوگوں کو جو ہے نا وہ دین کے بارے میں بتا بھی رہے ہیں. تو انشاءاللہ اس ویڈیوز کا ہم دوسرا پارٹ بھی بنانے والے ہیں. یہ ویڈیوز تو آپ نے دیکھا ہے، اس کا دوسرا پارٹ لازمی دیکھیے گا. تو بہت شکریہ ویڈیوز دیکھنے کے لیے. اینڈ اسکرین میں پلے لسٹ شو ہو رہی ہے اور قاری سخاوت صاحب کی ایک اور ویڈیو شو ہو رہی ہے، وہ بھی دیکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ. درود بر محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. سلام یا امام مہدی علیہ السلام.